अस्सलामु अलैकुम। ये देखें जी, नए साल का खाना। नया साल और ये बहुत मज़े का खाना है। ये नूडल्स हैं, ये देखें, इसके ऊपर मैंने केचप का डिज़ाइन बनाया है और ये बीच में वो गोश्त भी है। लाजमी आपके मुंह में पानी आएगा, लाजमी। ये हो ही नहीं सकता कि ना आए, ठीक है। ये देखें, मज़े का है ना, सीन भी मज़े का है। खाएं खाएं, थोड़ी सी खाएं। और ये है जनाब आपकी घूमती चाय। नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। नियाजी को मच्छ जेल या मियाँ वाली जेल में छोड़ के आए और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को तरक्की नसीब कराए। ये घूमती चाय ने बड़े काम करने हैं। नवाज शरीफ को लाना है, मरीम नवाज़ को लाना है, इमरान को जेल पहुंचाना है, पाकिस्तान को तरक्की करवानी है इसी घूमती चाय ने। देखा जी, घूमती चाय का आज पिरिच और प्याली में है, देखें ये आज। ठीक है, थैंक यू मेरे दोस्तों। देखते रहो प्रोग्राम हमारा। अब आए इस तरफ। हाँ जी, जब तक इसको ये मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा जी कि ये हुण ना लांग मार्च दे काबिल रहे है और ना जलसे जुलूस करने दे काबिल रहे है, ठीक है। आज मैं हैरान हूँ कि ये इमरान खान का हमने वो चल रहा है जी, जरदारी और वो क्या नाम है जनाब, शहबाज शरीफ ने मुल्की सूरत हाल पे बातचीत की है और वज़ीर आला के एतमाद के वोट पर भी बात हुई है। सलामती कौंसिल का फिर इजलास बुलाया जाए। मौलाना फजल रहमान साहब भी ये कह रहे हैं कि जनाब ये अब इमरान खान जो है वो अब इस काबिल नहीं है कि वो कोई फंक्शन कर सके किसी किस्म का भी। बात यह है दोस्तों, बात इमरान खान पहले धड़ल्ले से इल्ज़ाम तराशी करता रहा है, ठीक है, हम सबको पता है, हम सबको पता है। और अब फिर इमरान ने वही तरीका अपनाया है और वो इल्ज़ाम तराशी उसी तरीके से कर रहा है जैसे पहले ये कर रहा था, ठीक। अब बात यह है सर, आज उसका जो ताज़ा बयान है ना वो आपने नोट करें। उसने कहा जी कि मेरे एस्टेब्लिशमेंट फिर हरकत में आ गई है। अब नोट करें ये बात। और उन्होंने कहा जी कि MQM को सबको वो इकट्ठा कर रहे हैं मेरे खिलाफ कराची में, और बलूचिस्तान में जो है वो बाप पार्टी को पीपल्स पार्टी में शामिल करवाया जा रहा है, वो भी मेरे खिलाफ करवाया जा रहा है। बात यह है सर कि इसके मुंह में जो आता है ये कह देता है और इसको रोक टोक करने वाला कोई नहीं। इसी बयान की इसकी तहकीकात की जाए कि उसने एस्टेब्लिशमेंट पे ये क्यों इल्ज़ाम दोबारा लगा दिए, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है, वरना इसने इदारों को जिस तरह तबाह किया है ना, जब तक ये अभी इसको आपने इसको अभी भी लाडला बनाया हुआ है शहबाज शरीफ साहब और PDM वालों ने, सब ने। जब तक इसको ऐसे लोहे वाले हाथों से इसके साथ नहीं ना निपटेंगे। आज भी सारा दाता दरबार पे रैली थी इसकी और वो बंद था, साहिवाल में थी कि इधर उधर की सारी खबरें आ रही हैं। तो ये ऐसे करता रहेगा। जब इसको पता चलेगा कि अब मुझे ये सही तरीके से निपट रहे हैं मेरे साथ और रू रियायत सारी ख़त्म हो जाएगी, ये बिल्कुल यकीन करो सीधा हो जाएगा, तीर की तरह सीधा हो जाएगा। लेकिन उसे अभी पता है कि शहबाज शरीफ के होते हुए मेरा कोई जो है ना वो नहीं कर सकेगा, मेरा जो है ना उसे क्या कहते हैं, मेरा कोई बंदा बाल बीका नहीं कर सकेगा, ठीक। और आज इलेक्शन कमीशन को फिर गालियां दे रहा है, उसके मुंह में जो कुछ आता है वो कर देता है। ये बात तो ठीक नहीं है ना। अयाज सादिक ने आज उसको सुनाई है खरी खरी कि ये मुनाफिक आज़म है और इसका अब हम इलाज करेंगे, लेकिन ये करते नहीं है, इलाज नहीं करते, ठीक है। ये सूरत हाल है। नए साल में महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है। मुर्गी की कीमत पता नहीं 400 या 570 रुपये हो गई है। ये हुकूमत भी आवाम को रिलीफ नहीं दे रही। आज पेट्रोल सस्ता करना था, इन्होंने नहीं किया। कोई दालें चावल ये वो कोई चीज़ सस्ती नहीं मिल रही और ये अवाम जो है ना परेशान हो रहे हैं। अवाम परेशान हो गए हैं
کہ یار یہ کیا چیز ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا اس حکومت کو بڑے مقابلے درپیش ہیں، یہ مقابلے کریں، اور شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس کو آئینی ہاتھوں سے اس کے ساتھ نپٹیں۔ یہ میری ریکویسٹ ہے کہ اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹا جائے، ٹھیک ہے۔ اور تبھی یہ جو ہے نا عمران خان ٹھیک ہوگا، تبھی ٹھیک ہوگا، ورنہ یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ یہ اسی طریقے سے بیان بازی کرنے لگ گئے۔ آج ہمارے دوستوں نے کہا ہے کہ کچھ لوگوں نے عمران خان کی گندی ویڈیو جو ہے نا وہ سوشل میڈیا پہ کی ہیں، تو ہمارے ایک دوست نے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگی ہے کہ خدارا ایسی ویڈیو نہ لگائیں، یہ بہت غلیظ آدمی ہے، غلیظ کردار کا مالک ہے، لیکن ایسی ویڈیو لگانے سے ہمارے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے۔ ہمارا جو فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، وہ ہر کوئی دیکھتا ہے، بچے بھی دیکھتے ہیں، گھر میں بھی دیکھا جاتا ہے۔ میں نے خود وہ ویڈیو کوئی بھی لگانے کی ہمت نہیں کی، ٹھیک ہے۔ ویڈیو علیحدہ میرے پاس بھی آئی تھی، لیکن میں نے کوئی اس کی ہمت نہیں کی کہ میں وہ گندی ویڈیو جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں۔ تو یہ تو اس طرح کے کردار کا بندہ ہے، اور اس کے لیے جناب لوگ آگے پیچھے جو بھی اس کے ساتھ ہیں، چند ہیں یا تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں، لیکن اس کی سپورٹ تو کر رہے ہیں نا۔ اور ان کو یہ ساری ان چیزوں کا ان کے پاس جواب بھی نہیں ہے، وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ جھوٹی ویڈیو ہیں۔ تو ان کو کہا گیا ہے کہ ہم فرینزک کرانے کو تیار ہیں، جس کے اوپر الزام لگتا ہے وہ چیلنج کرے نا۔ عمران خان چیلنج کرے کہ یہ فیک ویڈیو ہے، حکومت فرینزک کروائے گی، یا پھر حکومت جو ہے یہ حکومت خود جو ہے وہ اس کی تحقیقات کر کے اس کی بنیاد پہ FIR کروائے، لیکن وہ ان تیلوں میں تیل ہے نہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے وہ بڑھ کے مار رہا ہے، رستے روڈ بند کر رہا ہے۔ اس کو ذرا تھوڑی سی آنکھیں دکھانے کی ضرورت ہے، بچہ ہو یا بڑا ہو، جب وہ پٹڑی سے اتر جائے نا تو پھر اس کو آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹا جاتا ہے۔ تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت بھی اس کو ڈھیل دے رہی ہے، اور اب اس کو ڈھیل نہ دے۔ اس کی وہی زبان ہے، وہی گالیاں دے رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، وہی سب کچھ کر رہا ہے۔ آج پھر باجوہ کو اس نے گالی دی ہے، پرویز الہی نے بھی ویسے ہی بیان دیا تھا کہ ہوں ہے جی خلاف بیان دے گا تو میں اس کا دفاع کروں گا باجوہ کا، تو کر۔ ویسے باجوہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کا دفاع کیا جائے۔ وہ جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلا ہے نا، بہت ظلم کیا ہے اس نے، بہت ظلم کیا ہے پاکستانی قوم کے ساتھ، وہ قابل معافی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی مولانا فضل الرحمان صاحب کی یا تو ڈیوٹی لگائی جائے، یا اس کے گروپ، اس کی پلاننگ، اس کا مقابلے کے لیے نا پلاننگ نہیں ہو رہی ابھی بھی وہ یہی سمجھ رہا ہے کہ میں جیت جاؤں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ صبح بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے انٹرا کورٹ اپیل جو کی ہے حکومت نے اور دوسرے گروپوں نے، وہ لگی ہوئی ہے، اور الیکشن کمیشن نے بھی اس میں اپیل کی ہے، وہ لگی ہوئی ہیں۔ وہ دیکھیں اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ بہرحال 1 ہفتے کے اندر الیکشن ہو سکتے ہیں، وہ کرا دینے چاہیے، ٹھیک ہے۔ جو بھی رزلٹ ہو اس کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، جو جمہوری پروسیس ہے وہ پورا ہونا چاہیے۔ تو باقی جہاں جہاں سردی پڑ رہی ہے، ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ وہاں بھی موسم اللہ تعالیٰ ان کا ٹھیک کرے۔ بہرحال موسم نے تو اپنی شدت دکھانی ہے، لیکن اگر اس موسم کے ساتھ آپ کو بجلی نہ ملے یا آپ کو جو ہے گیس نہ ملے، یہ چیزیں، اب کل میں نے بتایا نا، میں نے گھومتی چائے نہیں بنائی کیونکہ گیس نہیں آ رہی تھی، ٹھیک۔ اور آج بجلی، پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ شاید 3 دفعہ گئی تھی، اب 4-5 دفعہ جا چکی ہے۔ تو حالات ٹھیک نہیں ہے نا، حالات ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ حالات کو قابو کرنا حکومت کا کام ہے، اور اس شخص نے کام میں خلل ڈالا ہوا ہے، یہ رکاوٹ ہے پاکستان کی ترقی میں۔ تو اس کو عارضی طور پہ یہ ٹھیک نہیں کر سکتے، کوئی ایمرجنسی نہیں اس کے لیے لگا سکتے، خالی باتیں آ کے مریم اورنگزیب کرتی ہے۔ اس کے لیے آگے آئیں اور اس کو آئینی ہاتھوں سے نپٹیں۔ جلسے جلوسوں پہ، بے وقت کے جلسے جلوسوں پہ پابندی ہونی چاہیے، پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتے۔ الیکشن میں تھوڑی بہت رعایت کی جا سکتی ہے، لیکن اگر ابھی الیکشن بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے،
روز جلسہ اور حکومت چپ کر کے بیٹھی ہے، تو پھر اس کا مطلب حکومت کا قصور ہے نا، ٹھیک ہے؟ یہ حکومت تک ہماری آواز پہنچنی چاہیے، اور جلسے جلوس اور یہ روڈ بلاک کرنا یہ بند ہونا چاہیے۔ یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ جمہوریت ہے کسی باغوں میں جا کے تو کریں جو کچھ کرنا ہے، ہائیڈ پارک کی طرح۔